Wassalamu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. Amma ba'du, fa'udhu billahi min syaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal tamannu min ummatin yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. قال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال صلى الله عليه وسلم وترمز له دوستو اللہ تعالیٰ شانوں کا میرے پناہ حضور کرم اس کا احسان ہے اس نے ہم تمام کو کچھ دین کی بات کہنے اور سننے کے لیے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے تمام کو میری جا قبول فرمائے دوستو قرآن کریم کی جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو ایک ذمہ داری سونپی ہے اس ذمہ داری کو ہمیں سمجھنا ہوگا اور اسے سنجیدگی سے لینا ہوگا اور جس طریقے سے سارے کام کاج کو اور ساری ضرورتوں کو گھریلو سارے کام اور اسی طریقے سے معاشی سارے کام تجارتی سارے کام اور اسی طریقے سے معاشرے میں رہنے کے لیے جو جو چیزیں ضروری ہوتی ہیں ان سب چیزوں کو ہم نے اپنا ذمہ بنا رکھا ہے اور اپنے ذمے لیے لے رکھا ہے یہ میری ذمہ داری ہے. سماج میں رہتا ہوں, جس ملک میں رہتا ہوں, جس سماج میں رہتا ہوں, جس قبیلے میں رہتا ہوں, یہ ہمارے قبیلے کی پہچان ہے اور یہ ہمارے خاندان کی پہچان ہے اور اسے پورا کرنا میرے لیے ہر حال میں ضروری ہے. ان ساری چیزوں کا پورا کرنا, ان ساری چیزوں کا زندہ رکھنا اور اسے باقی رکھنا اور ہماری نسلیں اس کو باقی رکھیں, وہ ہماری پہچان آئندہ کئی سالوں تک, 50 سال تک جب تک ہماری نسل رہے تب تک ہماری نسلوں میں ہماری پہچان باقی رہے, اس کے لیے ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور اسے پورے طور پر ہم نبھا رہے ہیں اور اپنی ذمہ داری اسے سمجھ رہے ہیں. لیکن دوستوں, کہیں نہ کہیں غلطی ہماری ضرور ہے کہ اس کام کو ہم نے اپنا کام نہیں بنایا, جس ذمہ داری کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھا, جس کام کو اپنا کام نہیں سمجھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ہمارے ذمے لے کر رکھا ہوا, اسے ہمارے ذمے ہمارے گلے میں جو ہے لٹکا کر کے گئے ہیں اور کتنے پیار سے, کتنی قربانیوں کے ساتھ, کتنی جو ہے کشمکش کے ساتھ, کتنی مصیبتیں اٹھا کر کے یہ دین ہمیں امانت کے طور پر سونپ کر کے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. کل قیامت کے دن اس امانت کی جب پوچھ ہوگی تو دوستوں ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا کہ ہم نے ہمارے خاندان کو خاندان سمجھا تھا, ہماری ضرورتوں کو ضرورت سمجھا تھا, ہمارے کاروبار کو کاروبار سمجھا تھا, اس کاروبار کو گلے لگایا ہے, اس تجارت کو گلے لگایا ہے, اس 20 بچوں کو گلے لگایا ہے. ہمیں روتا ہوا بچہ ہم دیکھ نہیں سکتے, پوری رات جاگ رہے, دن بھر جاگ رہے, سارے رات اور کئی کئی دنوں تک اپنے ہاسپٹل میں گزارے. کیا وہ بچے سے محبت زیادہ ہے, اپنی اولاد سے محبت زیادہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, ارے میرے دین سے محبت کرتے تو رب ذوالجلال تمہیں کئی ہاتھ اٹھانے نہیں دیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے, ضرورت اس بات کی تھی کہ اگر کسی سے تمہیں زیادہ محبت ہونی چاہیے تھی تو زیادہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تمہیں سب سے زیادہ محبت کے حقدار ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے محبت نہیں کی, ہم نے زبانی دعویٰ کیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت ہے. اللہ رب العزت والجلال سے ہمیں حقیقی طور پر ڈر ہے, اس بات کا ہم نے صرف دکھاوا کیا ہے. رب العزت کا ڈر ہمارے دلوں کے اندر نہیں ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کما حق کہو ہمارے دلوں کے اندر نہیں ہے. ہم سب کے سب اس میں گنے جائے ہیں اور ہم سب کے سب مجرم ہیں. اپنے گریبان پہ خود جان کر کے دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کتنی ہمارے دلوں کے اندر پیوست ہے. رب العزت کا ڈر کتنا ہمارے دلوں کے اندر پیوست ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین جس امانت کے طور پر ہمیں سونپا تھا اس امانت کا حق ہم کتنا ادا کر رہے ہیں؟ کل قیامت کے دن جب پوچھ ہوگی تو دوستوں ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. اور کون پوچھ رہا ہے, کون ہم سے اس بات کا مطالبہ کرے گا کہ دین جو ہم نے تمہیں سونپا تھا
اپنی قربانیوں کے ساتھ سونپا تھا, اس دین میں کیا ہے مزا کر کے آئے ہو؟ تمہارے سامنے دین مل رہا تھا, تمہارے سامنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کے جنازے نکل رہے تھے. لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو, رب ذوالجلال کے احکامات کو علل اعلان چھوڑ رہے, اور اس بات کا کوئی افسوس نہیں ہے کہ رب ذوالجلال کے احکامات چھوڑ رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں چھوڑ رہی ہیں, آپ کی امانتیں چھوڑ رہی ہیں, آپ کے جو رائے لائے اور مبارک اخلاق ہے وہ اخلاق ہمارے زندگیوں سے نکل رہے ہیں, اور تمہارے جو ہے پیشانیوں پر بل تک نہیں آئے, بلکہ تم اس بات کے اوپر فخر محسوس کر رہے ہو, غیروں کے طریقوں کے اوپر زندگیاں گزارنے کے اوپر اپنے آپ کو فخر محسوس کرنا, یہ ایمان والے کی علامت نہیں ہو سکتی ہے. ایک ایمان والا اس بات کے لیے پہچانا نہیں جاتا ہے جو غیروں کے طریقوں کے مطابق اپنی زندگی گزارے اور اس کے اوپر وہ فخر کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بلکہ قرآن کریم میں رب ذوالجلال نے صاف طور پر فرمایا ہے, فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. ارے اس سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو کہے, جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہو, رب ذوالجلال کے احکامات کی طرف بلاتا ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی طرف بلاتا ہو, اور یہ کہے میں بھی اللہ کی ایمان والا ہوں. اپنے آپ کو بڑا ایمان والا بنا کر کے پیش نہیں کرتا, جبکہ تمام اعمال میں افضل الاعمال سب سے بڑا عمل اگر کوئی ہے تو لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے. بشری انسانیت کا تعلق اللہ رب العزت و جلال کے ساتھ جوڑنا تمام اعمال کے اندر سب سے بڑا عمل ہے. اس عمل کے کرنے کے بعد بھی اپنے آپ کو بڑا ایمان والا نہ سمجھے, ادنا ایمان والا سمجھے, اور اس بات کو وہ سے فخر محسوس ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ نے بڑے بہترین کام کے لیے مجھے چنا ہے اور میں ایمان والا ہوں, اس بات کا جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے. لیکن آج کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے جتنا زیادہ وہ ایمان سے دور ہوتا چلا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کے احکامات کو جتنا زیادہ وہ توڑ رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کو جتنا زیادہ وہ چھوڑتا چلا جاتا ہے, غیروں کے طریقے جتنا زیادہ اس کی زندگیوں میں آتے چلے جا رہے ہیں, اتنا سماج میں اپنے آپ کو بڑا بنا کر کے وہ پیش کر رہا ہے, اور اس بات کے اوپر اسے فخر محسوس ہو رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والوں کو یہ سبق نہیں سکھایا ہے, ایمان والے کی علامت نہیں ہونی چاہیے اسے اس بات کے اوپر فخر ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے مبارک اعمال, آپ کی تہذیب, آپ کا تمدن اور آپ کی جو ہے لائے شریعت مطہرہ, یہ ہمارے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات کا راستہ ہے. اس نجات کے راستے کو ایمان والا اگر اس بات کے اوپر اسے یقین نہیں ہے تو دوستو ہمیں ایمان والا اپنے آپ کو کہلانے کا کیا حق ہے؟ رب ذوالجلال نے قرآن کریم میں فرمایا ہے یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواههم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون. یاد رکھیں یہ غیر ایمان والے, یہ دوسرے مذاہب کے لوگ ایمان کے نور کو اپنے منہ سے بجھانا چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں ہم بھوک ماریں گے اور یہ سارے ایمان کا نور بگڑ جائے گا, ختم ہو جائے گا, نیست و نابود پیسہ نہیں ہے, بلکہ اللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون. رب ذوالجلال اللہ رب العزت والجلال اپنے نور کو مکمل کر کے رہے گا. یہ غیر مجاہد کے لوگ اور دوسرے سارے لوگ, یہ سب کے سب انہیں جتنا بھی زیادہ ناگوار ہوتا رہے, انہیں ناگوار گزرتا رہے, گزرے گا اور یہ ایسا ہو کر کے رہے گا, لیکن رب ذوالجلال اپنے ایمان کے نور کو مکمل کر کے رہے گا. لیکن وہ سنو یہ کیسے ہوگا, یہ معاملہ کیسے ہوگا؟ ایمان والوں کو اس بات کا یقین ابھی دلوں کے اندر لانا ہوگا کہ اللہ رب العزت والجلال کے ڈر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کما ہم کا ان کے دلوں کے اندر پیوست ہو, اور اس بات کا یقین ہو کہ میری کامیابی دنیا اور آخرت کی کامیابی اللہ رب العزت والجلال کے لائے ہوئے مبارک دین کے اندر ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اندر ہے, رب ذوالجلال کے احکامات کے اندر ہے. پھر کیا ہوگا؟ جب وہ حقیقی ڈر پیدا ہوگا, نکالا کے احکامات کو توڑنا ایک ایمان والے کے بس سے باہر ہوگا. مدینہ منورہ کے اندر صحابہ کی مکمل جو تعداد لکھی ہے,
حضرات صحابہ کی مکمل جو تعدادیں تقریباً 1.25 لاکھ کے قریب پہنچتی ہے حجت الوداع کے موقع کے اوپر. 1.25 لاکھ کے آس پاس حضرات صحابہ کی تعداد دیکھیے. اور مدینہ منورہ کا حال یہ تھا, ایک بے نمازی مدینہ منورہ کے اندر نہیں تھا, ایک بے نمازی نہیں تھا. اور یہاں تک کہیں لکھا ہے کہ مدینہ منورہ کے اندر مکہ میں تو منافقین نہیں تھے لیکن مدینہ کے اندر منافقین بھی تھے, دکھانے کے لیے اپنے آپ کو مسلمان بنا کر کے پیش کرتے تھے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صاف صاف معلوم تھا, ان کے نام بنام معلوم تھا, کون کون ایمان والا ہے اور کون کون غیر ایمان والا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, حضرات صحابہ کے سامنے جو ہے ایک ایمان والا چہرہ بنا کر کے پیش کرتے ہیں, حقیقی طور پر ان کے دلوں کے اندر ایمان نہیں ہے. ان لوگوں کی حالت بھی کہ فجر کی نماز عشاء کی نماز بھی چھوڑنا ان کے لیے بھاری ہوتا تھا, دل پر پتھر رکھ کر کے آتے تھے نماز پڑھنے کے لیے, سفید بنا کی پابندیاں کیا کرتے تھے. کوئی ان نمازوں کا ذکر اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ ایسا ہوتا ہے اس وقت میں بجلی وغیرہ کا اہتمام نہیں تھا, بجلی وغیرہ کو تصور نہیں کر, رات کی نمازیں کہلاتی ہیں, فجر اور عشاء کی نماز اندھیرے کی نماز کہلاتی ہے. اس اندھیرے کی نماز میں کون اس کو پہچان رہا ہے, کون سے صحابی آئے ہیں, کون سے صحابی نہیں آئے, کون شخص آیا ہے, کون شخص نہیں آیا, اس میں کون کس کو پہچان, گھر کے اندر بیٹھے رہے تو کوئی نہیں دیکھتا. لیکن اس بات کا بتانا ضروری ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینا ضروری ہے, اس وجہ سے رات کی نمازیں اندھیرے کے اندر بھی آ رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا رہے, دیکھو میری ایمان والا, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام کے نام تک پتا ہے کون کون ایمان والا نہیں ہے. اور اس بات کا مشاہدہ کب ہوا ہے, غزوہ تبوک کے موقع پر. تبوک میں کیا ہوا, یہ سارے جتنے منافقین تھے سب کے سب نے آ کر کے جھوٹے بہانے کیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کروا دیا. کیوں, ایمان نہیں تھا, ایمان والے لوگ اندر سے نہیں تھے, اس وجہ سے سب کو معاف فرما دیا گیا. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کو معاف نہیں کیا گیا, کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کو معاف نہیں کیا گیا. آخر ان کو معاف کیوں نہیں کیا گیا, وہ ایمان والے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صاف پتا تھا کہ یہ تین جملے ایمان والے ہیں, ان کے علاوہ جتنے ایمان والے نہیں ہیں, اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خطاب اترا ہے. اور بعد میں 50 دن کے بعد ان کی معافی نازل ہوئی, وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا, یہ پوری آیت کیا ہے, ان لوگوں کی معافی کے بارے میں آئی. یہ تینوں جو ہیں بعد میں رہ گئے تھے, انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے سچ سچ بات بتا دی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ایسا معاملہ ہوا میرے ساتھ اور میں ایسے ایسے معاملے کے اندر پھنسا ہوا تھا اور میری غلطی کے لیے نہیں جا پایا آپ کے ساتھ اور آپ جو سزا دیں گے مجھے قبول ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف نہیں فرمایا بلکہ اللہ تعالیٰ کے حوالے فرما دیا. کیا ہوا یہ اس وقت میں یہ ساری باتیں نظر آ گئی کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف کہنے کے لیے بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کے نام پتا تھے. اگر نام پتا تھے, اگر نہیں پتا ہوتا, نہیں معلوم ہوتا تو تبوک میں معاف نہیں کیے جاتے, لیکن معاف کر کے بتا دیا کہ یہ سب کے سب دکھاوے والے لوگ ہیں, باہر سے اپنے آپ کو دکھاتے ہیں کہ میں ایمان والا ہوں, حقیقی طور پر ان کے دلوں کے اندر ایمان نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حقیقی طور پر دلوں کے اندر پیوست ہو اور اس بات کا جو ہے فخر اس بات کے اوپر اسے محسوس ہو. کیوں یہ بات ہوتی ہے, قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ بھی ہے جو ناچ گانے کرتے ہیں, ناچ گانے جو لوگ کرتے ہیں ان کو اردو زبان میں بھانڈ کہتے ہیں, ان کو اردو زبان کے اندر بھانڈ کہتے ہیں. ایک وقت وہ آئے گا یہ لوگ امت کے رہبر ہوں گے. کیا ہوگا, ایک وقت ایسا آئے گا یہ لوگ امت کے رہبر ہوں گے, ان کی نسلیں ہمیں پتا ہوگی, اس کا بیٹا کون ہے, اس کا باپ کون ہے, اس کا بلا کون ہے, یہ کھاتا کیا ہے, وہ پیتا کیا ہے اور پہنتا کیا ہے, جو پہنا ہوا وہ پہنے گا, امت وہ سارے پہناوے کے اندر آئے گی, لوگ اسی پہناوے کو پہنیں گے, جو کھائے گا لوگ اسی کو کھائیں گے, جو بتائے گا لوگ اسی کو کریں گے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پھر ہماری زندگی میں کیا کام ہے, یہ امت کے رہبر یہ لوگ ہوں گے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم نہیں دی ہے کہ ہماری امت یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ضرور بھی ضرور غفلت کے اندر ہے، لیکن حقیقی طور پر ایسا نہیں ہے، یہ کٹی پتنگ کی طرح نہیں ہے، ہماری دور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مضبوط ہاتھوں کے اندر ہے۔ اس بات کا ثبوت ہماری زندگیوں سے ملنا چاہیے، اس بات کا ثبوت ہماری زندگیوں سے ملنا چاہیے کہ ہمارے رہبر، ہمارے آقا، ہمارے مولا اور ہماری دنیا اور آخرت کا سہارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ امت میں ایک جماعت ہو جو آیت کریمہ پڑھی گئی وَلْتَقُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، امت میں ایسی جماعت ہو جو لوگوں کو حق بات کی طرف بلاتی رہے، بری باتوں سے روکتی رہے۔ یہ کیا ہو کہ لوگ اس بات کو، لوگوں نے اپنے کاروبار کو کاروبار سمجھائے، اپنے جو سماج کو سماج سمجھائے، اپنی بھی بچوں سے محبت دیکھی ہے، محبت کے سب سے زیادہ حقدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس ہے۔ اور ایمان مکمل اس وقت تک نہیں ہو سکتا ہے، ایمان اس وقت تک کامل اور مکمل نہیں ہو سکتا ہے جب تک اس کے دل کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے اپنے بیوی بچوں سے زیادہ نہ ہو جائے، اس کے کاروبار سے زیادہ نہ ہو جائے، اس کے ماں باپ سے زیادہ نہ ہو جائے، اور اس سماج سے زیادہ نہ ہو جائے جس سماج میں وہ رہتا ہے۔ کیا یہ بات ہمارے دلوں کے اندر ہے؟ ابھی کتنی ضرورت ہے، ہم نے کیا ہے، دنیا کو اتنا بولا ہے، اتنا بولا ہے، دنیا کی محبتیں ہمارے دلوں کے اندر پیوست ہو چکی ہے، گھر کر چکی ہے، دلوں کی گہرائیوں میں اتر چکی ہے۔ پاگل سے پاگل شخص اس بات کا اسے بھی یقین ہے، کاروبار میں اندر نہیں جاؤں گا، تجارت میں نہیں جاؤں گا، میرے گھر کا دیا نہیں جل سکتا ہے۔ لیکن دوستوں، اس بات کو کتنا زیادہ سمجھایا جائے، کتنا کہا جائے، کیا کیا دین کے اوپر نہیں چلے گا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے اوپر نہیں چلے گا، قبر کا دیا نہیں جل سکتا ہے، قیامت کے دن بیڑا پار نہیں ہو سکتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا ہونا ہوگا، اس وقت کھڑا ہونے کا اقدار نہیں ہو سکتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ رب العزت والجلال کے سامنے کھڑے ہو کر کے تنہا تنہا اپنی زندگی کا حساب خود دینا ہوگا، اور اس وقت میں جو کوئی ساتھ نہیں ہوگا۔ دنیا میں جس کے لیے مرتا ہے، جس کے لیے آنسو بہاتا ہے، جس کے لیے پسینے بہاتا ہے، کل قیامت کے دن قرآن کریم میں رب ذوالجلال نے ان تمام رشتے داروں کے نام لے لے کر کے بیان فرمایا ہے، فلاں دوسرے پیچھا چھوڑ جائے گا، ایک بیوی کی ضرورت پڑے گی، باپ بیٹے کا جو ہے سہارا نہیں بنے گا، بیوی سے خاوند کا سہارا نہیں بنے گی، اور خاوند جو ہے اپنی بیوی کا سہارا نہیں بنے گا، اور بیٹا باپ کا سہارا نہیں بنے گا، باپ بیٹے کا سہارا نہیں بنے گا۔ اور یہ وہی لوگ ہیں دنیا میں جس کے انسان پسینے بہاتا ہے، جن کے لیے آنسو بہاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر فرمایا ہے کل قیامت کے دن کھڑے ہو کر کے اپنی زندگی کا حساب جو ہے خود دینا ہوگا۔ اور اعمال نامہ اعمال ہر کوئی کرتا ہے، اعمال ہر کوئی کرتا ہے، لیکن کمی ذاتی ہوتی ہے، کمی ذاتی ہوتی ہے، ہمیں کسی کے بارے میں ایسا نہیں کہہ سکتے کوئی عمل نہیں کرتا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے یا روزہ نہیں رکھتا ہے، ایسا ہم نہیں کہہ سکتے، بلکہ کچھ نہ کچھ وہ کرتا ضرور ہے۔ اور کیوں کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا خوف ہی تو ہے، رب ذوالجلال کا اگر خوف نہ ہو، خدا کی قسم وہ گناہوں سے دور نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ کا خوف ایک ایسی چیز ہے جو انسانوں کو، ایمان والوں کو گناہوں سے دور رکھتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایک ایسی چیز ہے جو ایمان والوں کو اعمال کی طرف لے کر کے آتی ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے جو اسے اعمال کی طرف کھینچ کر کے لائی ہے، اور اعمال کا دوسروں کو ترازو ہوگا، اس میں ہمارے برے اعمال بھی تولے جائیں گے اور نیک اعمال بھی تولے جائیں گے۔ ہم خود اس بات کا ہمیں جو ہے اندازہ لگانا ہوگا، میرے نیک عمل میری زندگی میں زیادہ ہے یا میرے برائیاں میری زندگی میں زیادہ ہے، نافرمانیاں میری زندگی میں زیادہ ہے، میری زندگی میں گناہ زیادہ ہے یا میری زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات زیادہ ہے۔ اگر اس کا ابھی وزن ہو جائے تو کون سا بیڑا جھکے گا، کون سا پلڑا جھکے گا، یہ میں خود اچھی طریقے سے میں اپنا خود حساب جو ہے لگا سکتا ہوں۔ اور ہم لوگوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ گناہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا نام گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اگر ہم کریں
کوئی جگہ ایسی ہے جہاں پر نہ جانے کا حکم دیا گیا ہے, اس کا نام گناہ ہے. یہی سمجھا ہوا ہے, حقیقی طور پر ایسا نہیں ہے. حقیقی طور پر اگر دیکھیں تو گناہ دو طریقے کے ہیں, اور دونوں چیزیں گناہ ہیں. ایک تو جس کو ہم سمجھ رہے ہیں وہ تو گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی جائے نافرمانی کرنا, جن جگہوں سے ہمیں روکا گیا ہے, جو جگہ ایمان والوں کی علامت نہیں ہونی چاہیے وہ جگہ آج ایمان والوں کی علامت بنی ہوئی ہے, وہ جگہ ایمان والوں کی نشانی بنی ہوئی ہے. ایمان والا ان علامتوں سے پہچانا جاتا ہے, جبکہ وہ جگہ ایمان والا ہی صحیح علامت نہیں ہے. ایک تو وہ ہے. دوسرا, احکامات کو چھوڑنا. اللہ رب العزت والجلال نے جو احکامات ہمیں دیے ہیں کرنے کو, جو فرائض ہیں, جو واجبات ہیں اور جو سنن ہیں, ان احکامات کو چھوڑنا یہ بھی گناہ ہے. کتنی نمازوں کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے, کتنے روزوں کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے, کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کے اوپر کئی کئی سال کے زکات جو ہے فرض ہے, اور کئی کئی سالوں سے انہوں نے زکات نہیں نکالی ہے, جن کے اوپر حج فرض ہے ابھی تک حج کی نیت نہیں کی ہے, کیا یہ سارا کا سارا جو ہے نافرمانی کے اندر آتا ہے؟ ہم سمجھ رہے, اگر نماز پڑھ لیا, روزہ رکھ لیا تو ثواب ملے گا, ورنہ کچھ نہیں. اگر چھوڑا تو گناہ ہوگا, تو یہ بھی گناہ کے اندر شامل ہے کہ کتنے سارے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو کتنے زمانوں سے ہم چھوڑ رہے ہیں, رب الجلال نے اب تک ہم پر پکڑ نہیں کیے, اور مشکل کیا ہوگا, پکڑ تو ضرور ہوگی, پکڑ تو ضرور ہوگی. اور یہ کب ہوگی؟ یہ رب الجلال کے علم کے اندر ہے. کب نہیں, اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی عقاب ہم پر آ جائے, کوئی پکڑ ہم پر آ جائے, اور اللہ تعالیٰ سے اس بات کا بھی فضل مانگتے رہے, اس کا فضل ہم مانگتے رہے کہ ایسا نہ ہو اس کی پکڑ آئے اور ہم توبہ بھی نہ کر سکے, ہم توبہ بھی نہ کر سکے. اس طرح سے جو اللہ تعالیٰ سے دعا اور اس کا فضل جو ہے مانگنا چاہیے. یہ ایسا ہی معاملہ نہیں ہے کہ کسی کو اللہ کے راستے میں نکالا جائے. ارے ہم نے اپنے کاروبار میں رہ کر, اپنے سماج میں رہ کر, اپنے دل بچوں کے اندر رہ کر کے اتنا زیادہ اس بات کو دل کے اندر بندوبست کر رکھا ہوا ہے کہ یہ کاروبار میرے لیے سب کچھ ہے, یہ میرا کنبہ قبیلہ میرے لیے سب کچھ ہے. جس طرح پہلے بتایا گیا, میرے خاندان کی پہچان یہ ہے, اور اس پہچان کو, اس علامت کو, اس نشانی کو باقی رکھنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے. جب تک اسی بات کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امانت کو چھوڑا ہوا ہے. اور یہ چیز دوسروں کیسے دلوں کے اندر آئے گی, یہ دل کے اندر پیوس سے کیسے ہوگی؟ جتنا زیادہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا جائے گا, اور جتنا زیادہ سنا جائے گا, پھر کیا ہوگا, یہ اسی راستے سے ہمارے دلوں کے اندر آئے گی. ہم نے دنیا کو بولا ہے, اللہ تعالیٰ نے دنیا کی محبتوں کو ہمارے دلوں کے اندر پیوس کر دیا, اور جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا جائے گا, قبر کو بولا جائے گا, حشر کو بولا جائے گا, جنت اور جہنم کو بولا جائے گا, صراط کو بولا جائے گا, وہاں کے حساب کو بولا جائے گا, اور یہ سب کا سب ہر ایمان والے کے ساتھ پیش ہو رہا ہے, ہر قسم حرکت کے ساتھ پیش ہو رہا ہے, اور یہاں سے دنیاوی زندگی سے آخرت میں ہر کسی کو سفر کرنا ہے, اور وہاں کے سارے معاملات سے اسے اکیلے نمٹنا ہوگا, اور اسے اپنے حساب کا جواب دینا ہوگا. اور اسے بھی فرمایا, کامیاب شخص وہ ہے, ہوشیار اور عقل مند شخص وہ ہے, جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے. یہ دوسرے دلوں کے اندر دکھانا ہوگا, ایمان کی حقیقت دلوں کے اندر دکھانا ہوگا کہ حقیقی طور پر میرے دل کے اندر رب الجلال کا خوف آئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میرے دلوں کے اندر پیوس ہو. یہ محبت جب فیمس ہوگی, پھر کیا ہوگا, احکامات کرنے میں مزہ آئے گا, نمازیں پڑھنے میں مزہ آئے گا کہ ہم نماز کو نماز بنا کر کے پڑھیں گے. ہم نے اس بات کو ابھی سوچا نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کچھ قربانیاں ہمارے لیے نہیں دی ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اس طریقے سے لوگوں کو احکامات پہنچا دیتے, لوگ عمل کر لیتے اور بس ہو جاتا. لیکن دوستو یاد رکھیے, قیامت تک کے آنے والے انسان کے لیے نجات کا راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک دین ہے. قیامت تک آنے والا آخری انسان
اسے ہی نجات پانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک دین اسے اپنی زندگی میں حقیقی طور پر اپنانا پڑے گا. ایمان والوں کی کیا علامتیں ہوتی ہے, ایمان والے کی نشانی کیا ہے, اسے اپنی زندگی میں بٹھانا ہوگا. لوگ کہا جائے کہ چلو اللہ کے راستے میں چلو, کہ میرا کاروبار دیکھو, میرا فلاں دیکھو, میرا کتنا قبیلہ دیکھو اور میرا فلاں دیکھو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت سے ہم نے کب سے پیچھا چھڑایا ہوا ہے اور کب سے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو ہم پیٹ کھانے ہیں, اس بات کا ہمیں ذرا برابر بھی اندازہ نہیں ہے, اس بات کا ذرا برابر بھی اندازہ نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا کنبہ قبیلہ, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ساتھ ان کے کنبے ہیں, ان کے قبیلے ہیں. ہم سے بڑے بڑے باغان حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے تھے, لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا ہے تمام باغات کو چھوڑ کر کے, بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے, اپنے سماج کو چھوڑ کر کے, مدینہ منورہ کو چھوڑ کر کے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے نکل گئے, جس جگہ پر بھیجے ہیں وہاں پر جا کر کے امت کو اس بات کو بتا دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی فرما برداری کیا ہوتی ہے. کیا ان کے لیے اگر وہ لوگ سمجھتے, ان کے لیے ان کا سماج بڑا ہوگا, ان کے لیے ان کا کاروبار بڑا ہوگا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صاف طور پر منع فرما دیتے کہ میرے کاروبار کا مسئلہ ہے, میرے باغات کا مسئلہ ہے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ان کا مسئلہ ہے. لیکن دوستو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب حکم ہوا ہے نہ اپنے کاروبار کو دیکھا ہے, نہ کنبے قبیلوں کو دیکھا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کے اوپر جو ہے چلے گئے. یہ کیا ہوا؟ جب حکم کی فرما برداری کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایسی برکتیں انہیں عطا فرمائی, ایسی برکتیں دی ہیں, ایسی برکتیں دی ہیں. بات نہیں ہوتا ہے, صحابہ گھبرانے لگے تھے کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہمیں آخرت میں جو بدلہ ملنے والا تھا وہ ہمیں دنیا میں بدلہ مل رہا ہے, اس بات سے گھبرانے لگے تھے. دیکھو ایسا نہیں ہے, امتحان کسی کے ساتھ نہیں ہوتا ہے, پریشانی میں نہیں, ہر شخص کسی نہ کسی پریشانی کے اندر ہے. جو جتنا بڑا ہے اتنی بڑے پریشانی کے اندر ہے, جو جتنا چھوٹا ہے اتنی چھوٹی پریشانی, لیکن وہ پریشانی ہمارے لیے نجات کا راستہ لے کر کے آتی ہے, لیکن ہمیں اسے سمجھنا ہوگا اس پریشانی کو نجات کا راستہ میں کیسے بناؤں, اس معاملات کو میں میرے لیے نجات کا راستہ کیسے بناؤں. یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, یہ مصیبت رب ذوالجلال کی جانب سے. جب تک اللہ تعالیٰ کے دربار سے اس کے ہٹنے کا فیصلہ نہیں ہو جاتا, دنیا کی کوئی طاقت اس پریشانی کو, اس مصیبت کو نہیں ہٹا سکتی ہے. یہاں کیا ہوا, ہمارے جو ہے صبر کا امتحان ہو گیا. جب کوئی مصیبت آئی اب یہ بتاؤ شکوا شکایت کرتا ہے یا اللہ تعالیٰ کے اوپر صبر کر کے جھیل بیٹھتا ہے. اگر اس نے شکوا شکایت کی ہے تو وہ پریشانی کی وجہ سے کیا ہوا, اور زیادہ نیچے درجے پر آ گیا, حالانکہ وہ پریشانی اس کے درجے کو بڑھانے کے لیے آئی تھی, لیکن جہاں پر وہ تھا اس سے بھی بہت زیادہ نیچے آ گیا. اور اگر اس نے صبر کیا اور اللہ تعالیٰ کے اوپر جو اعتماد اور بھروسہ کیا اور رب ذوالجلال کے سامنے اس نے اپنے ہاتھ کو اٹھایا, تو کیا ہوگا, وہ پریشانی اس کی ہٹے گی, آگے چل کر کے فتوحات کے راستے لے کر کے آئے گی, آگے چل کر کے اس سے بہترین دن لے کر کے آئے گی, اس کا بہترین مستقبل لے کر کے آئے گی. لیکن اسے صبر کرنا ہوگا, اور کیا ہوگا, اس کا فیصلہ رب ذوالجلال کے دربار سے جب تک نہیں ہوگا وہ اس کی پریشانی نہیں ہٹ سکتی ہے. لیکن کیا ہوا, اس کے صبر کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ کے اوپر اعتماد اور بھروسے کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں جس درجے پر ہونا اس سے بھی بہترین اوپر آ گیا, اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہترین دروازے کھول دیے, خیر اور برکت کے لیے راستے کھول دیے, اس کی نجات کے راستے کو کھول دیا. لیکن کیا ہوگا, اس کے لیے ہمیں یہ قربانی کے راستے سے گزرنا ہوگا. دنیا ہر کسی کے پاس ہے, کوئی بھوکا نہیں سو رہا ہے, لیکن وہ ہمارا مال اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. اگر وہ مرضی کے مطابق ہے تو ہمارے لیے خیر و برکت کا راستہ ہے, اور ہمارے لیے جس میں برکت ہے اور اس میں نجات ہے یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی والا ہے. اس لیے دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمارے جو اجتماع ہو رہا ہے اجتماع کے اندر ہر شخص وہاں پر پہنچے,
اور اس بات کو سمجھے کہ اس بات کی طرف ہمیں جو امید دلائی جا رہی ہے ہماری نجات کا راستہ کیا ہے, تو وہ نجات کا راستہ وہ نہیں دنیا جہاں پر دیکھ رہی ہے, ہماری نجات کا راستہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اس میں اپنے آپ کو نہیں سمجھے, اس میں بھروسہ کرے, اعتماد کرے, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں کہنے سننے سے محمد کی